أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف كأن لم
حكيم خلق السماء جب لقمان نے اپنے بیٹے سے اس کی نصیحت کرتے ہوئے کہا اے بیٹا خبردار کبھی کسی کو خدا کا شریک نہ بنانا کیونکہ شرک یقینی بڑا سخت گناہ ہے جس کی بخشش نہیں اور ہم نے انسان کو جسے اس کی ماں نے دکھ پر دکھ سہ کر پیٹ میں رکھا اس کے علاوہ دو برس میں جا کے اس کی دودھ بڑھائی کی اپنے اور اس کے ماں باپ کے بارے میں تاکید کی کہ میرا بھی شکریہ ادا کرو اور اپنے والدین کا بھی اور آخر سب کو میری طرف لوٹ کر جانا ہے اور اگر تیرے ماں باپ تجھے اس بات پر مجبور کریں کہ تو میرا شریک ایسی چیز کو قرار دے جس کا تجھے کچھ بھی علم نہیں تو اس میں ان کی اطاعت نہ کر مگر تکلیف نہ پہنچانا اور دنیا کے کاموں میں ان کا اچھی طرح ساتھ دے اور ان لوگوں کے طریقے پر چل جو ہر بات میں میری ہی طرف رجوع کریں پھر تو آخر تم سب کی رجوع میری ہی طرف ہے تب دنیا میں جو کچھ تم کرتے تھے اس وقت اس کا انجام بتا دوں گا اے بیٹا اس میں شک نہیں کہ وہ عمل اچھا ہو یا برا اگر رائی کے دانہ کے برابر بھی ہو اور وہ کسی سخت پتھر کے اندر یا آسمانوں میں یا زمین میں چھپا ہوا ہو تو بھی خدا اسے قیامت کے دن حاضر کر دے گا بے شک خدا بڑا باریک بین اور واقف کار ہے اے بیٹا نماز پابندی سے پڑھا کرو اور لوگوں سے اچھا کام کرنے کو کہا اور برے کام سے روکا اور جو مصیبت تم پر پڑے اس پر صبر کرو کیونکہ بے شک یہ بڑی ہمت کا کام ہے اور لوگوں کے سامنے غرور سے اپنا منہ نہ پھلانا اور زمین پر اکڑ کر نہ چلنا کیونکہ خدا کسی اکڑنے والے اور اترانے والے کو دوست نہیں رکھتا اور اپنی چال ڈھال میں میانہ روی اختیار کرو اور دوسرے سے بولنے میں اپنی آواز دھیمی رکھو کیونکہ آوازوں میں سب سے بری آواز جو چیخنے کی وجہ سے ہے وہ گدھوں کی ہے کیا تم لوگوں نے اس پر غور نہیں کیا کہ جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے ورنہ سب کچھ خدا ہی نے یقینی تمہارا تابع کر دیا ہے اور تم پر اپنی ظاہری اور باطنی نعمتیں پوری کر دی ہیں صلوات اللہم صلی علی محمد